طویل خشک سالی کا تسلسل ٹوٹ گیا، میدانوں میں بارش، سیاحتی مقامات اور پہاڑی علاقوں میں برف باری، بعض بالائی علاقوں میں قریب 5 انچ برف جمع، مغل روڈ بند، درجہ حرارت میں نمایاں گراوٹ۔ السلام علیکم ناظرین، آج دن منگلوار یعنی ٹیوزڈے 12 نومبر سال 2024، نو جماعت الاول سن 1446 ہجری، پیش ہیں روزنما تامل ارشاد اور سری نگر سے شائع دیگر اخبارات سے لی ہوئی آج کی سرخیاں۔ وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ نے سول سیکرٹریٹ جموں سے کام شروع کر دیا، عوامی مشکلات کے ازالہ قوالین ترجیح دینے پر زور، وزراء ارکان اسمبلی اور افسران سے تبادلے خیال، بنیادی سہولیات کی فراہمی کو یقینی بنانے کی ہدایت۔ گزشتہ سال کے مقابلے امسال اضافی بجلی حاصل کی، سردیوں کے لیے ایکشن پلان تیار، وسائل کی تقسیم کو بہتر بنایا گیا ہے، ایندھن کا وافر سٹاک موجود، صوبائی کمشنر۔ سیاحت جموں کشمیر کی معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کی مانند دیر پا اور اعلیٰ معیار کی سیاحتی پالیسی کی ضرورت، کلیدی چیلنجوں سے نمٹنے کے لیے مسلسل مہمات چلائے جائے وزیر اعلیٰ۔ ہمیں امید ہے کہ مرکزی حکومت فوری طور پر ریاست کا درجہ بحال کرے گی، این سی ہر وقت عوام کے لیے وقف ہوتی ہیں، ڈاکٹر فاروق عبداللہ۔ خصوصی حیثیت کی بحالی پر منظور قرارداد متعلقہ حکام کو بھیج دی گئی، اسمبلی سپیکر عبدالرحیم راتر کا سری نگر میں بیان۔ کیشوان کشتواڑ میں آپریشن دوسرے روز بھی جاری، بی جے پی حکومت نے دفعہ 370 کو ہمیشہ کے لیے ختم کیا، جموں کشمیر کا بھارت کے ساتھ انضمام مکمل، بھارت اب کمزور نہیں، کوئی میلی آنکھ سے دیکھنے کی ضرورت نہیں کر سکتا، امیت شاہ۔ لال چوک نشاط حضرت بل کی خصوصی بس سروس کا آغاز، جسٹس سنجیو کھنہ سپریم کورٹ کے 91 چیف جسٹس تعینات، صدر جمہوریہ نے عہدے کا حلف دلایا۔ پشتواڑ میں ہولناک آتش‌زدگی، خاتون دو کم سن بچوں سمیت جلس کا لوک میں اجل، علاقہ ماتم کنہ، مقدمہ درج، تحقیقات شروع۔ جموں میں شدید دھند اور کم روشنی کا نتیجہ، فضائی سروس متاثر، پروازیں منسوخ، وزیر اعلیٰ کو بزیر سڑک جموں کا سفر کرنا پڑا۔ وادی میں 23 نومبر تک موسم میں کسی بڑی تبدیلی کا امکان نہیں، آج صبح سے موسم میں بہتری آنے کی توقع۔ چند سرخیاں انگریزی اخبار ڈیلی کشمیری سے، ریزولوشن ریفلیکٹس پیپل وانٹ سیف گارڈز فار دیئر لینڈ، جابز ڈپٹی سی ایم، ٹو پروب اے ٹیرر کانسپائریسی بائی بنگلہ دیش بیسڈ القاعدہ نیٹورک، این آئی اے کنڈکٹ سرچ ان پارٹس آف انڈیا۔ آخر پر یہ سرخی کشمیری اخبار روزنما کاہٹ سے، زبروان پہاڑن پیٹھ مختصر تصادم، فرشت زر ٹریکر چی پولسن ریسکیو کرمیت۔ یہ تھی سری نگر سے شائع ہونے والے آج کے مقامی اخبارات کی سرخیاں، آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔